هنسا حرام جاب ادھر ادھر ڈالتے ہیں مگر اس سے آپ کو بھوش میں کچھ نہیں ملنے والا ہندوستان کا یوا روزگار چاہتا ہے سڑک پہ ہر یوا مجھ سے یہ کہتا ہے ابھی ابھی سو بس یہاں سے سو دو سو بس پہلے لڑکی آئی کہتی راہل جی میں نے ہائی اسکول ختم کر دیا کالج جانا چاہتی ہوں میں نہیں جا سکتی میں نے پوچھا کیوں سرکاری کالج نہیں نہیں سب پرائیویٹ ہے لاکھوں روپے دینے میں نہیں دے سکتی میں ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں کیا کروں ایک نہیں آئی لوگ ایسے کروڑوں یوا ہندوستان میں کروڑوں ہیں اور یہ سب کے سب اگر ان سے کام نکال لیا یہ چائنا کو پٹک پھینک دیں گے دو منٹ نہیں لگے گا مگر ان کو چانس نہیں دیا جاتا شکشا کا سسٹم دیکھو پورا کا پورا پرائیویٹ کر دیا اسپتال جانا ہے پورا کا پورا پرائیویٹ کر دیا روزگار چاہیے نہیں بھائی آپ کو نہیں مل سکتا صرف دو تین ارب پتی ہے پورا پورا ہندوستان پوری سب اس میں ان کو ملے گا آپ کو نہیں مل سکتا